قربان ہے سبھی یا علی مدد والی یعنی یہ میری جائے زندگی عشق پہ ہاں مٹا دوں لٹا دوں میں اپنی خودی یار پہ ہاں لٹا دوں مٹا دوں میں یہ ہستی میں سوچتا تھا کہ میں بہت نفرت کرتا ہوں تجھ سے، خواب دیکھتا تھا کہ تم میرے سامنے آ جائے اور میں تجھے گولی مار دوں۔ آج جب تو سچ مچ سامنے آ گیا ہے تو مجھے اپنے آپ سے نفرت ہو رہی ہے۔ یار یہ کیا دھندا ہے ہمارا، خود اپنے ہاتھ سے اپنے بچے کو گولی مارنی پڑتی ہے اور پھر اس کے جنازے کو کندھا دینا پڑتا ہے۔ اللہ، لگتا ہے میرے برے کرموں کی یہی سزا ہے۔ جو ہو گیا سو ہو گیا، میں اب آپ کے راستے میں نہیں آؤں گا۔